عشناه بنودعك بدموع العين. ویلکم بیک ونس اگین. ہم بریک پر جانے سے پہلے کچھ محبت کی بات کر رہے تھے اور میرے شو میں یہ لازمی ہے، ہر گیسٹ جو آتا ہے میں اسے ضرور پوچھتی ہوں. محمد نے کہا ہے کہ جب میں 30th کا ہو جاؤں گا، 30 سال جب میری زندگی کی پوری جائیں گے تب شادی کروں گا. تب ابھی کوئی لڑکی کو پسند نہیں آئی؟ کوئی اس طرح سے مجھے پسند آپ کو کیا ہو؟ میری کافی کولیگز ہیں، میری فرینڈز ہیں، بٹ یہ نہیں کہ میں ان سے شادی کر لوں یا ان میں سے کوئی ایک ایسی اچھی. نہیں، ہم نہیں کہتے آپ کو لیجیے، ابھی میرا پلان نہیں ہے نا اس طرح سے. آئی ہیو ٹو کمپلیٹ مائی اسٹڈیز فرسٹ. آئی ہیو ٹو ٹیک اے سٹینڈ. متاثر کرتی ہیں پرسنالٹیز اس طرح سے؟ لڑکیوں کی بات میں کر رہی ہوں میں، یہ کہ آپ کے قائد اعظم اور اس طرح لائک پرسنالٹیز. آپ دیکھیں اینجلینا جولی کی جو پرسنالٹی ہے، میرل اسٹریپ کی جو پرسنالٹی ہے، تو اوما تھرمن کی جو ان ایکٹریسز کی جو پرسنالٹی، پاکستان میں مل جائے گی آپ کو اینجلینا؟ پاکستان میں کیوں نہیں، پاکستان میں اینجلینا سے بہتر مل سکتی ہے. دیسی ورژن ہی ملے گا، دیسی ورژن از یو نو ایکسیپٹیبل. ابھی تک محبت ہوئی ہے آپ کو؟ کس سینس میں محبت؟ مطلب سینس کیا، مطلب ڈو یو لائک سمبڈی؟ یا مطلب بچپن میں مجھے کرش تھا. آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت؟ ہو سکتا ہے دیکھ رہے ہو. ان کو آپ نے میسج کر کے بتایا کیونکہ آپ مسلسل بزی تھے موبائل پہ؟ نہیں، میں کسی کو بھی نہیں بتاتا کہ میں جو ہے جا رہا ہوں پروگرام پہ، لیکن آج میں نے بتایا ہے. کچھ لوگ کافی شکایت کرتے ہیں، تو پھر کچھ فرینڈس کو میں نے بتایا کہ یار پروگرام میں جا رہا ہوں، اگر آپ نے دیکھنا ہو تو دیکھ لیجیے گا، اگر ٹائم یا بیکاز ٹائم لوگوں کے پاس. پہلی محبت تو کچھ بتایا تھا بچپن میں، جو محبت ہوئی تھی اس کا کیا بنا؟ بچپن میں محبت نہیں ہوئی، کرش تھا مجھے. کرش تھا لائک عتیقہ اور ڈوجے، میں چھوٹا تھا. اچھا، تو ان پہ تھا. اس کے بعد مہنور بلوچ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ان لوگوں پہ تھا. مختصرا آپ بھی بتا دیں آپ کو محبت ہوئی تھی، ہوئی تھی کہ بس جلدی جلدی سے پوچھے جی نکالے محبت نکالے. دیکھیں وہ کہتے ہیں نا، تشخیص بجا ہے کہ مجھے عشق ہوا ہے. اچھا، تشخیص بچا ہے کہ مجھے عشق ہوا ہے. نسخے میں لکھو ان سے ملاقات مسلسل. تو یہ جو ملاقات مسلسل، جو یہ ملاقات مسلسل ہے نا، یہ جہد مسلسل ہے. اس جہد مسلسل کی طرح کاٹی بچنے کے لیے، بچنے کے لیے. ناٹ انڈر اللہ، یہ ایک جو سیاسی بیان تھا ناظرین. اچھا انہوں نے شعر سنایا ہے، یہ ابھی میں نے کل سنا ہے، تازہ تازہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آخر میں جلدی سے کوئک شارٹ میسج اباؤٹ رمضان آپ اپنے ویوز کو دینا چاہیں. جامی آپ سے سٹارٹ ہوگی، چھوٹا سا، بہت ٹائم کم ہے. پورا سال بہت بزی ہوتے ہیں، بہت بزی ہوتے ہیں. یقین جانے یہ وہ مہینہ جس میں خود سے فیل کی ہے، میں فیل کرتا ہوں، آپ بھی فیل کریں. آپ کے پاس بہت شاندار موقع ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہو کے سب کچھ منوا لیں، ساری دعائیں منوا لیں، سارے گناہ بخشوا لیں، اور کچھ مانگ لیں اپنے اللہ سے، اور یہ مانگیں کہ وہ ہمیشہ آپ کو اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق دے. اور محمد آپ کا لاسٹ میسج اباؤٹ رمضان. میرا رمضان میں میسج کیمرے میں دیکھ کے کریں یا کہ ہاتھ کھول کے ایکسپریشن سے. روزہ جو ہے مطلب انسان کو جس طرح کہا گیا ہے کہ کافی برائیوں سے بچاتا ہے، تو دیٹس اے فیکٹ کہ ہے اس طرح سے. اور جس طرح ہم اپنا خیال رکھتے ہیں روزوں میں، اپنی افطاری کا، اپنی چیزوں کا، اسی طرح دوسرے غریب لوگوں کا، اپنے جو ہے وہ دوستوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، سب کا خیال رکھیں اور سب کو ساتھ لے کر چلیں. تھینک یو سو مچ محمد فار جوائننگ می. اور جامی آپ کا بھی بہت شکریہ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بریکس کے علاوہ میرا پروگرام پسند آیا. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس ہیئر. تھینک یو اینڈ اپولوجائز جو میں نے جو بیچ میں جو بلنڈرز کیے تھے، وہ ہماری آپس کی باتیں آپ کو نہیں بتائیں گے. آپ سے کل دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں نئی پرسنالٹیز کے ساتھ. تب تک فاطمہ سیف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. واحد راكع واحد ساجد، ساعة الفطر ندعي المولى، سحرنا يلا يا عم حسين، رمضان سايبنا ورايح فين، يا شهر واحد مش شهرين، يا أحلى أيام عشناها بنودعك بدموع العين.